میں عرض کرتا ہوں، دیکھیے ایک کوشچن یہ کیا کہ اللہ کے ساتھ لفظ میاں کا استعمال کیسا ہے. پہلے ایک بنیادی اصول یاد رکھیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ایسے الفاظ کا استعمال کہ جن کا ایک پہلو اگر درست ہے تو دوسرے پہلو سے کوئی شرعاً یا عرفاً یا عقلاً قباحت پیدا ہوتی ہو، کوئی بری چیز پیدا ہوتی ہو، تو ایسے لفظ کو اللہ کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے. لفظ میاں جو ہے یہ ایک تو ہم کہتے ہیں جی میاں صاحب تشریف لے آئیے، ادب کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ شوہر کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے عورت کہتی ہے میرے میاں آ گئے، اور اسی طرح معاذ اللہ کوئی زنا کا دلال جو ہوتا ہے اسے بھی میاں کہتے ہیں، یعنی جو ایک طوائف میں اور ایک دوسرے جو زانی ہیں ان میں جو باہم رابطہ پیدا کرتا ہے اس کو بھی میاں کہا جاتا ہے. تو چونکہ لفظ میاں کا اگر ایک معنی اچھا ہے تو دو میننگ ایسے بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یقیناً شاعر شان نہیں ہیں، تو اس لیے بہتر نہیں ہے کہ اس لفظ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ استعمال کیا جائے. اللہ میاں نہ کہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کہیں، اللہ عز و جل کہیں، یہ